السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم کر رہے ہیں نظم نمبر دو نعت کی تشریح، شعر نمبر چار ہے، معنی مفہوم اور تشریح کریں گے. ویڈیو کیسی لگی چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجئے گا. سب کچھ تمہارے واسطے پیدا کیا گیا، سب غائطوں کی غائط اولا تم ہی تو ہو. غائط اولا بنیادی مقصد، اولین مقصد. شاعر کا حوالہ، ظفر علی خان کی شخصیت کے کئی پہلو ہیں. وہ شاعر بھی تھے، آزادی کی جدوجہد میں حصہ لینے والے سرگرم سیاسی کارکن بھی. ان کی نعتیہ شاعری کا مرکزی نقطہ جذبہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، مگر جو خصوصیت ان کی نعتیہ شاعری کو معاصر نعت نگاروں سے منفرد ٹھہراتی ہے، یعنی ان کے دور کے جو نعت نگار تھے ان سے منفرد کرتی ہے، وہ ان کا قومی و سیاسی شعور ہے، کیونکہ وہ سیاسی شخصیت بھی تھے. مولانا ظفر علی خان کی نعتیہ شاعری کی ایک خصوصیت تعلیمات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان ہے. انہوں نے پس مردہ اور مغلوب جو مسلمان تھے، ان کے اندر ایمان کی حرارت کو تازہ کرنے کے لیے اپنی نعت گوئی سے ایک تحریک کا کام لیا، لیکن انہوں نے مروجہ نعتیہ اسلوب سے دامن بچاتے ہوئے اپنا الگ انداز اپنایا. ان کا ایک الگ انداز تھا نعت کا. ان کے ہاں جذبے کی شدت اور عصری شعور ایک خاص امتزاج کے ساتھ نمایاں ہوتے ہیں، کہیں کہیں تغزل کے محاسن بھی سامنے آتے ہیں، اور بعض اشعار خالصتاً غزلیاں انداز سادگی اور بچجستگی لیے ہوئے ہیں. مولانا ظفر علی خان کی شاعرانہ کاوشیں بہارستان، نگارستان اور چمنستان میں چھپ چکی ہیں. تشریح، نعت ایسی نظم کو کہتے ہیں جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی جاتی ہے. اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ، جس طرح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے محبوب، اگر میں تمہیں پیدا نہ فرماتا تو یہ کائنات بھی نہ بناتا. مطلب یہ کہنے کا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے یہاں کہا گیا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات اور اس میں جو کچھ بھی ہے وہ سب کچھ آپ ہی کے لیے پیدا کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی وجہ تخلیق کائنات ہے. یہ کائنات صرف اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہی وجود میں آئی. اور اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کائنات کے اس گلشن کے سب سے حسین پھول ہیں، یعنی آپ وجہ تخلیق کائنات ہیں، آپ ہی کی وجہ سے کائنات بنائی گئی اور آپ کا نور سب سے پہلے پیدا کیا گیا. ٹھیک ہے، آپ کو ویڈیو کیسی لگی چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجئے، کمنٹ کر کے بتائیں مزید کون سی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں. اپنا اور اپنے پیروں کا رکھیں ڈھیر سارا خیال. اللہ حافظ.